بسم الله الرحمن الرحيم. کہتے ہیں جی کہ عورت اپنے زیر ناف بال جو ہیں وہ صاف کرنے کے لیے بلیڈ یا استرا یا مشین استعمال کر سکتے کر سکتی ہے، مقصد تو بال اتارنا. اب جو اس وقت دنیا میں شیمپو ہے یا ایسی، یہ حضور کے زمانے میں تھی، تو مقصد یہی ہے کہ بال اتارے. اصل تو فقہا نے یہ لکھا ہے کہ اگر عورت بچپن سے جب بال نکلنے شروع ہوں اس وقت سے ان کو کھینچنا شروع کر دینا، پھر نکلیں گے بھی نہیں اور تکلیف بھی نہیں ہوگی. جیسے دیکھیں نا لوگ اپنا اس سے موچنے سے بال یہاں سے نوچتے ہیں، تو ابتدا میں تکلیف ہوگی لیکن بعد میں کوئی تکلیف نہیں ہوگی. اصل تو وہ ہے صاف کرنے کا طریقہ، لیکن اب مقصد صاف کرنا، چاہے وہ کوئی لوشن استعمال کر لے، کوئی پاؤڈر استعمال کر لے یا بلیڈ استعمال کر لے، سب جائز ہے.